अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज आपको एक अहम और दिलचस्प बातों के बारे में आगाह करेंगे कि एक कहावत है, कुत्ता ना घर का ना घाट का। इसके ऊपर आपको बताएंगे कि मुल्क पाकिस्तान की कुछ सालों की उतार चढ़ाव और हमवार और ना हमवार वाक़यात और अभी घर में झगड़ा ही झगड़ा। अक्लमंद लोग और बुजुर्ग कहते हैं कि जिस घर में झगड़ा हो तो वहाँ बरकत उठ जाती है, वहाँ फसाद पैदा हो जाते हैं, वहाँ रोज़ी कम हो जाती है। अब पाकिस्तान का भी वही हाल है। अब एक शख्सियत आपके सामने वीडियो स्क्रीन पर चल रही है जिसका नाम ये जनरल कमर जावेद बाजवा है। ये जब अपने जनरल के इक़्तिदार पे ओहदे पे आए थे तो उस टाइम पाकिस्तान में कुछ हालात का अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि हालात कुछ और तरह थे, लेकिन उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता इमरान खान के साथ इस शख्सियत की कुछ मुआहदे, कुछ बातें, कुछ सफ़र रहा, उसके बारे में आपको कुछ तफसील बताएंगे। ज़रा थोड़ा सा गौर कीजिए इस वीडियो के ऊपर और आप तवज्जो से सुनिए कि इमरान खान के साथ चलते चलते ये शख्स पहले तो एक्सटेंशन ले बैठा और उसके बाद एक्सटेंशन के बाद ये शख्स कुछ पार्टियों के साथ मिलाप कर बैठा। उसके बाद मिलाप करते करते और कुछ साजिशों का हिस्सा बना, कुछ दो हुकूमतों का हिस्सा बना। जब एक हुकूमत से इसको मफाद हासिल हो गया तो उसके बाद उसने चलती हुकूमत से हाथ उठा लिया और दूसरे लोगों को सामने ले आए। तो पहली हुकूमत के साथ इस शख्स का जो सफ़र है उसके बारे में कुछ आपको बताएंगे कि कुछ पाकिस्तान के जो सियासतदान हैं उनके ऊपर इस अजीम शख्सियत ने कुछ केसेस निकाले और हुकूमत को दिया कि इनको ब्लैकमेल करें, इनको बताएं कि ये पाकिस्तान के इकॉनमी के, पाकिस्तान की मईशत के चोर हैं। और वो कुछ सालों तक बात चलती रही और लोगों को गिरफ्तार किया गया, नवाज शरीफ को नाअहल किया गया, जरदारी के ऊपर केसेस चल पड़े। नैब का इख्तियार इस शख्स के पास था, इसकी मर्जी थी कि जिसको उठाए, जिसको रखे और जिसको जेल में डाले, जिसको मुल्क से बाहर निकाले। और ये अहम शख्सियत इस काम में सफ़े पर्दा थी और आगे इमरान खान थे। आसिफ जरदारी, नवाज शरीफ, मरियम नवाज, मरियम सफदर, एहसन इकबाल, तमाम अब इन पार्टियों की जो अपोजिशन थी इनको जेलों के चक्कर लगाए गए और नवाज शरीफ को भी जेल में डाला गया। और उस नवाज शरीफ ने कुछ अपनी पुरानी यादाश्त, पुरानी आदतों का सहारा लेते हुए लंदन उड़ गए और अपनी सवारी लेकर वो चले गए। और उसके बाद जब इमरान खान के साथ कुछ अरसा इनके शख्सियत का सफ़र जारी रहा, चलते चलते रास्ते में इस शख्स को याद आ गया कि अब रास्ता आगे घटन है और इसको इस्तेमाल तो मैंने कर ही लिया है, अब बारी देता हूँ दूसरों को और उनको इस्तेमाल करता हूँ। और फिर इस शख्स ने इमरान खान की हुकूमत को चलता करने में अहम किरदार अदा किया। रातों रात लोगों को इकट्ठा किया, पार्टियों को तोड़ा और पाकिस्तानी सियासत में भूचाल डाल दिया। लड़ाइयाँ अब से शुरू हो गई। इमरान खान को इस्तेमाल करके उनको इसका मुखालिफ खड़ा कर दिया और जब इसको गिराया और दूसरे इनके मुखालिफ बन गए। मशहूर कहावत है कि घर का। उसके बाद आपको ये तफसील हम बता रहे हैं कि एक बहुत लंबा किस्सा है और इसके बारे में आपको एक बड़ी अहम आपको इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। तो जब इमरान खान के इस शख्स ने बहुत मफादात से फ़ायदा उठा लिया, उसके बाद ये शख्स नवाज शरीफ के साथ कनेक्ट हो गया।
جو ہی نواز شریف کے ساتھ یہ شخص کنیکٹ ہوا تو پی ڈی ایم تیار ہو گئی اور عمران خان کو ختم کرنے میں اس شخص نے بہت اہم کردار ادا کیا۔ اور چاہے فوج ہو، چاہے سول ہو، چاہے صحافت ہو، جس شخص نے اس شخص کے خلاف بات کی اس کو اس شخص نے ذلیل کرنے میں کسر نہ اٹھائی اور اس میں فل اپنے عہدے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کو ذلیل کیا۔ اس کے بعد پی ڈی ایم تیار ہوئی اور عمران خان کے ساتھ اور عمران خان کی پارٹی کے ساتھ کھلواڑ کرنا شروع کر دیا۔ چلتے چلتے یہ سفر جاری رہا اور انت عمران خان کو کمزور کرنے میں اس شخص نے دیکھا کہ عمران خان کی جو اہمیت ہے، مقبولیت ہے پاکستان کے اب پوری دنیا میں بڑھ رہی ہے، تو اس نے یہ سوچا کہ اس کو اب کمزور کیا جائے، اس کو مقبولیت میں کم کیا جائے۔ تو اس نے عدم اعتماد کا ایک سہارا لیا اور کچھ دشمنوں کا سہارا لیا، جس میں سب سے بڑا ملک میں دشمنیاں پائی جاتی ہیں، غیر ملکی ایجنسیوں کا سہارا لیا۔ تو اس نے عدم اعتماد کی ایک رٹ لگانے میں دوسری پارٹیوں کو اسمبلی میں لے آئے، ان کے ارکان توڑے، کروڑوں روپے کی رقوم لگی اور عمران خان کو کمزور کرنے کے لیے اس نے جان کی بازی لگا دی۔ یوں ہی عدم اعتماد کا ایک انہوں نے ڈرامہ رچایا تو عدم اعتماد شروع ہو گیا۔ عمران خان کو راتوں رات اس حکومت سے چلتا کیا اور 13 جماعتوں کو حکومتی حصہ بنا دیا۔ اب سب سے بڑا اہم سین یہ ہے کہ ملکی سیاست میں ملک پاکستان میں جھگڑا شروع کر دیا گیا اور جو ابھی تک جاری ہے، اور یہ کچھ اس شہزادے کی خواہش تھی کہ مجھے ایک دفعہ پھر میری ایکسٹینشن دی جائے، میری نوکری کی مدت بڑھائی جائے، لیکن پاکستان کے اندر تو شور و غل مچ چکا تھا اور ایسا ایسا باتیں نکلتی آئیں، وقت گزرتا گیا۔ اس شخص نے ملک پاکستان میں جھگڑا کرا کے اس شخص نے ملک پاکستان کو لوٹ کے اپنی مدت سے استثناء کرنے کا اعلان کیا کہ میں اب اپنی نوکری سے ایکسٹینشن نہیں لینا چاہتا، اور 8 سال اس شخص نے ملک کے اندر اپنی حکمرانی جاری رکھی۔ پاکستانی سیاست میں بہت بڑا گہرا گڑھا کھود کر یہ اپنی ملازمت سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ یہ آپ کو تفصیل بتا رہے ہیں کہ اس شخص نے ملک کے اندر کیا کچھ کیا، کیا کچھ نہیں کیا، کس طرح کے لوگوں کو اس نے اپنے انڈر استعمال کیا۔ اب پاکستان کے اندر لڑائی عروج پر ہے، صوبے ٹوٹ گئے ہیں اور حکومتیں ایک دوسرے کے ساتھ چڑھ دوڑی ہیں۔ اس کا مین نقصان کس کو پہنچا؟ عوام تک پہنچا ہے۔ عوام کے اندر مہنگائی بڑھتی گئی۔ اب آپ کو بتائیں کہ آٹا لینا مشکل ہے، گھی لینا مشکل ہے، عوام فاقے کی حالت میں چل رہی ہے۔ یہ نوجوان، یہ آدمی اپنی مدت پوری کر کے ملک کو چھوڑ کر دبئی چلے گیا۔ پاکستان میں بہت حالات گمبھیر ہیں اور عمران خان ایسا ایسا اس شخص کی اصلیت بتا رہے ہیں کہ خان نے یہ بھی کہا ہے کہ اس شخص کو میں نے مدت بڑھا کر بہت بڑی غلطی کی تھی اور اس شخص کو جانے دیتا اور ملک کے حالات کچھ اور ہوتے۔ ملک کے ساتھ بہت بڑی بغاوت کرنے میں اس شخص کا بہت بڑا ہاتھ ہے، جس کی تفصیل آپ کو گاہے بگاہے ہم ویڈیو میں بتاتے رہیں گے۔ اب پاکستان کی سیاست میں شہباز شریف کو وزیر اعظم بنا دیا گیا، اوپر سے سیلاب آ گیا اور سیلاب کی حالت میں لوگوں کے حالات بہت کشیدہ ہو گئے۔ اب حکومت نام کی پاکستان میں کوئی چیز نہیں ہے، معیشت تباہ ہو گئی ہے، مہنگائی، بھوک، افلاس بڑھ گئی ہے۔ یہ شخص ملک پاکستان کو لوٹ کر اپنا دبئی چلے گئے، اب وہاں مقیم ہیں۔ اس کو پتہ نہیں ہے کہ میں نے گڑھا کھودا ہے، عوام کی پیٹھ میں چھرا گھونپ کر وہاں گیا ہوں، تو یہ میں نے کرنا نہیں تھا۔ اب اپنے مفاد کے لیے ایسے کہیں کہ
کچھ بھی کرنا پڑے تو جس طرح وہ ایک جانور ہے جس کے پاؤں گرم ہو گیا تو اس نے اپنے بچوں کو پاؤں کے نیچے دے دیا تھا، اس شخص نے بھی اپنے مفاد کے لیے غریب قوم کے پیٹھ کے اوپر چوڑا گھونپ دیا ہے۔ یہ سب